बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अज़ीज़ तलबा व तालिबात, स्टडी सीक्रेट्स में आप सबको खुशामदीद कहते हैं। डियर स्टूडेंट, आज हम जमात नहम की इस्लामियात में बाब सोम सीरतुन्नबी ख़ातमुन्नबीयीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ज़ेली उन्वान नंबर 4 आमुल वफूद में आज सबसे आखिरी वफ़्त अब्दुल कैस के बारे में पढ़ेंगे। शार्ट क्वेश्चन, MCQs, लॉन्ग सवालात को सामने रखते हुए ताकि इम्तहानी नुक्ते नज़र के मुताबिक इस तरीके से आपकी तैयारी हो कि आपको हर सवाल का जवाब फौरी तौर पे आता हो। वफ़्त अब्दुल कैस, इस वफ़्त में 20 आदमी थे। इनके सरदार का नाम मंजर बिन आइस और लक़ब अशज था। यहाँ पर सवाल नंबर 1 है, वफ़्त अब्दुल कैस का 2 जुमलों में तारुफ करवाएं। वफ़्त अब्दुल कैस का तारुफ 2 जुमलों में करवाएं। तो पहला जुमला, इस वफ़्त में 20 आदमी थे। यहाँ पर 20 को अंडरलाइन किया गया है ताकि इसके ज़रिए से आप MCQs अच्छे तरीके से याद कर सकें। और अगर MCQs ये आपका पेपर में नहीं आता तो फिर भी आपने गौर व फिक्र और तवज्जो के साथ पढ़नी है, क्योंकि कहीं और किसी जगह पर आपको जब इम्तिहान देना पड़े तो आपको मालूम हो कि इस वक्त के अंदर कितने लोग शामिल थे और उनके सरदार का नाम क्या था। ये दूसरा जुमला है, मंजर बिन आइस और लक़ब अशज था। यहाँ पर सवाल नंबर 1 ख़त्म होता है। वफ़्त अब्दुल कैस की बारगाह नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में आमद से पहले नबी करीम ख़ातमुन्नबीयीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा कराम रज़ी अल्लाह ताला अन्हुम को ख़बर दी कि मशरिक़ से कुछ सवार आ रहे हैं जो इस्लाम कबूल करेंगे। सवाल नंबर 2 है, वफ़्त अब्दुल कैस की आमद से पहले नबी करीम ख़ातमुन्नबीयीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा कराम को क्या खुशखबरी दी। सहाबा कराम को ख़बर दी कि मशरिक़ से कुछ सवार आ रहे हैं जो इस्लाम कबूल करेंगे। वक़्त अब्दुल कैस के लोग जब नबी करीम ख़ातमुन्नबीयीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास हाजिर हुए तो आप ख़ातमुन्नबीयीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनका इस्तकबाल फरमाया। यहाँ पर पैराग्राफ नंबर 1 ख़त्म होता है। पैराग्राफ नंबर 1 के अंदर 2 MCQs आपने तैयार किए हैं। एक MCQ सा, वक्त में कितने आदमी थे? 20। और इसके बाद यहाँ पर है कि सरदार का नाम क्या था। सरदार का नाम मंजर बिन आइस और लक़ब अशज था। 2 सवालात हैं। एक है कि उसका तारुफ यानी वक़्त अब्दुल कैस का 2 जुमलों में तारुफ बताएं। तो 2 जुमलों में तारुफ वही MCQs वाला ही सवाल है और वही शॉर्ट क्वेश्चन भी है। और दूसरा सवाल है, वक़्त अब्दुल कैस की आमद से पहले नबी करीम ख़ातमुन्नबीयीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा कराम को क्या खुशखबरी दी कि मशरिक़ से कुछ सवार आ रहे हैं जो इस्लाम कबूल करेंगे। नेक्स्ट पैराग्राफ की तरफ बढ़ते हैं। उन्होंने हज़ूर ख़ातमुन्नबीयीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चेहरे अनवर की खूबसूरती को देखकर आप ख़ातमुन्नबीयीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दस्ते मुबारक और पाए अक़दस को चूम कर मोहब्बत व अक़ीदत का इजहार किया। उन्होंने सिमराल जो वक़्त अब्दुल कैस के लोग थे, हज़ूर नबी करीम ख़ातमुन्नबीयीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चेहरे अनवर की खूबसूरती को देखकर आपके यानी आप ख़ातमुन्नबीयीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दस्ते मुबारक हाथ को कहते हैं और पाए अक़दस कहते हैं पाँव को, चूम कर मोहब्बत व अक़ीदत का इजहार किया। यहाँ पर सवाल नंबर 3 है, वफ़्त अब्दुल कैस ने नबी करीम ख़ातमुन्नबीयीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से किस तरह अक़ीदत का इजहार किया। किस तरह अक़ीदत का इजहार किया, तो यहाँ से लेके यहाँ तक इस सवाल का जवाब है। इस वफ़्त के सरदार ने हज़ूर अकरम ख़ातमुन्नबीयीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास हाज़री से पहले गुस्ल किया, उम्दा और पाकीज़ा कपड़े पहने और हिल्म और वक़ार के साथ बरगाहे रिसालत में हाज़री दी। दोबारा सुने, इस वफ़्त के सरदार ने हुज़ूर अकरम ख़ातमुन्नबीयीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास हाज़री से पहले गुस्ल किया,
عمدہ اور پاکیزہ کپڑے پہننے اور حلم اور وقار کے ساتھ بارگاہ رسالت میں حاضری دی۔ سوال نمبر 4 ہے کہ وفد کی سردار نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں حاضری سے پہلے کیا کیا؟ حاضری سے پہلے کیا کیا؟ غسل کیا، عمدہ اور پاکیزہ کپڑے پہنے اور حلم اور وقار کے ساتھ بارگاہ رسالت میں حاضری دی۔ نبی کریم خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس کی وضع اور آداب کو پسند کرتے ہوئے اس کی حوصلہ افزائی فرمائی اور ارشاد فرمایا، بلا شبہ 2 خوبیاں تم میں ایسی ہیں جو اللہ تعالیٰ کو بہت محبوب ہیں، ایک حلم یعنی جلد بازی نہ کرنا اور امور و معاملات میں غور و فکر کرنا، اور دوسری خوبی وقار ہے۔ سوال نمبر 5 ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے سردار کی حوصلہ افزائی کیسے فرمائی؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کیسی حوصلہ افزائی فرمائی کہ بلا شبہ 2 خوبیاں تم میں سے ایسی ہیں جو اللہ تعالیٰ کو بہت محبوب ہیں، ایک حلم یعنی جلد بازی نہ کرنا اور امور و معاملات میں غور و فکر کرنا، اور دوسری خوبی وقار ہے۔ دوران گفتگو آپ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حرمت والے مہینوں ذوالقعدہ، ذوالحجہ، محرم اور رجب کے بارے میں انہیں آگاہ کیا۔ یہاں پر کوسچن نمبر 6 ہے، جگہ کی کمی کی وجہ سے صرف سوال کی طرف اشارہ دیا گیا ہے کہ حرمت والے مہینے کون سے ہیں، حرمت والے مہینے کون سے ہیں؟ تو یہاں پر ڈیئر اسٹوڈنٹ آپ نے لکھنا ہے کہ دوران گفتگو آپ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے وفد عبدالقیس کے سردار کو حرمت والے مہینوں کے بارے میں آگاہ کیا، اور یہ مہینے 4 ہیں، نمبر 1 ذوالقعدہ، نمبر 2 ذوالحجہ، نمبر 3 محرم، اور نمبر 4 آئے گا رجب۔ نبی کریم خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان کو نماز، روزہ، زکوٰۃ اور دیگر احکام کی تعلیم دی۔ نبی کریم خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان کے لیے دعا فرماتے ہوئے ارشاد فرمایا، اے اللہ عبدالقیس والوں کی بخشش فرما، اے اللہ عبدالقیس والوں کی بخشش فرما۔ یہاں پر کوسچن نمبر 7 ہے اور اس کے اوپر دعا لکھی گئی ہے کہ نبی کریم خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے عبدالقیس کے لیے کیا دعا فرمائی؟ تو یہاں پر ہے، اے اللہ عبدالقیس والوں کی بخشش فرما۔ یہ وفد 10 دن حضور خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں رہا، قرآن مجید اور احکام شریعت سیکھے، قرآن مجید اور احکام شریعت سیکھے۔ تو یہاں پر کوسچن نمبر 8 ہے کہ وفد نے کیا سیکھا؟ یہاں پر نیچے ہے وفد نے کیا سیکھا؟ تو حضور خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں وفد جو ہے وہ 10 دن رہا، اور انہوں نے قرآن مجید اور شریعت کے احکام سیکھے۔ آپ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان کو تحفے تحائف دیے، بہت زیادہ مال عطا فرمایا اور ان کو واپس جانے کی اجازت مرحمت فرمائی۔ سوال نمبر 9 ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے وفد کو کیسے روانہ کیا؟ نبی کریم خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے وفد کو کیسے روانہ کیا؟ تو آپ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان کو تحفے تحائف دیے اور اس کے بعد بہت زیادہ مال عطا فرمایا اور پھر واپس جانے کی اجازت مرحمت فرمائی۔ اس سبق میں ہمیں نبی کریم خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تعلیمات سے یہ درس بھی ملتا ہے کہ ہمیں دوسروں کے گھروں میں داخل ہونے سے پہلے اجازت طلب کرنی چاہیے، معاملات میں جلد بازی نہیں کرنی چاہیے، اور امور و معاملات کی انجام دہی میں غور و فکر کرنا چاہیے، اور اپنی ذاتی زندگی میں وقار و احترام کو ملحوظ خاطر رکھنا چاہیے۔ سوال نمبر 10 ہے، سبق عام الوفود سے ہمیں کیا سبق ملتا ہے؟ سبق عام الوفود سے ہمیں کیا سبق ملتا ہے؟ تو اس سبق میں ہمیں نبی کریم خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تعلیمات سے یہ درس بھی ملتا ہے کہ ہمیں دوسروں کے گھروں میں داخل ہونے سے پہلے اجازت طلب کرنی چاہیے، اور اسی مقصد کے لیے جو ہے وہ سورۃ الحجرات نازل ہوئی۔ آپ نے پہلا جو پیج کی ریڈنگ ہے اس میں پڑھا ہے کہ جب وفد جو نمبر 1 تھا، وفد بنو تمیم، وہ داخل ہوا تھا تو ان کا رویہ کیسے تھا، اور اس کے بعد جو ہے وہ سورۃ الحجرات نازل ہوئی، اور
جو ہے وہ آداب سکھائے گئے تھے، لہٰذا ہمیں اسی کو فالو کرتے ہوئے جو ہمیں درس ملتا ہے اس سبق سے وہ یہی ہے کہ ہمیں دوسروں کے گھروں میں داخل ہونے سے پہلے اجازت طلب کرنی چاہیے، یعنی ہمیں اپنی روزمرہ زندگی میں بھی انہی عادات کو اپنانا چاہیے، معاملات میں جلد بازی نہیں کرنی چاہیے، اور امور و معاملات کی انجام دہی میں غور و فکر کرنا چاہیے، اور اپنی ذاتی زندگی میں وقار و احترام کو ملحوظ خاطر رکھنا چاہیے۔ ڈیئر اسٹوڈنٹ، خود بھی پڑھیں اور آگے دوسرے طالب علموں کے ساتھ بھی ضرور شیئر کریں، اور اگر کہیں پر کنفیوژن ہے تو آپ کمنٹ سیکشن میں پوچھ سکتے ہیں، آپ کی رہنمائی کی جائے گی۔